وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. یہ کتاب برکت والی ہے جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل ذرة مئة ألف ألف مرة. سامعين وناظرين کرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سامعين کرام، سورة أعراف درس نمبر 672 آیت نمبر 65 سے 69 تک. آج کا موضوع، کیا ہم اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کو دعوت کی عملی طور پر تصدیق نہیں کرتے؟ اس کے ساتھ آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں. سب سے پہلے گزشتہ سبق کا اعادہ ہوگا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا. لقد ارسلنا نوحا الى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من اله غيره اني اخاف عليكم عذاب يوم عظيم. ہم نے نوح کو ان کی قوم کی طرف بھیجا تو انہوں نے ان سے کہا، اے میری برادری کے لوگوں، خدا کی عبادت کرو، اس کے سوا تمہارا کوئی معبود نہیں، مجھے تمہارے بارے میں بڑے دن کے عذاب کا بہت ہی ڈر ہے. قال الملأ من قومه إنا لنراك في ضلال مبين. تو جو ان کی قوم میں سردار تھے وہ کہنے لگے کہ ہم تمہیں صریح گمراہی میں مبتلا دیکھتے ہیں. قال يا قوم ليس بي ضلالة ولكني رسول من رب العالمين. انہوں نے کہا، اے قوم، مجھ میں کسی طرح کی گمراہی نہیں ہے بلکہ میں پروردگار عالم کا پیغمبر ہوں. ابلغكم رسالات ربی وانصح لكم واعلم من الله ما لا تعلمون. تمہیں اپنے پروردگار کے پیغام پہنچاتا ہوں اور تمہاری خیر خواہی کرتا ہوں، اور مجھ کو خدا کی طرف سے ایسی باتیں معلوم ہیں جن سے تم بے خبر ہو. اوعجبتم ان جاءکم ذکر من ربکم علی رجل منکم لینذرکم ولتتقوا ولعلکم ترحمون. کیا تم کو اس بات سے تعجب ہوا ہے کہ تم میں سے ایک شخص کے ہاتھ تمہارے پروردگار کی طرف سے تمہارے پاس نصیحت آئی تاکہ وہ تم کو ڈرائے اور تاکہ تم پرہیزگار بنو اور تاکہ تم پر رحم کیا جائے. فکذبوه فانجیناه والذین معه فی الفلک واغرقنا الذین کذبوا بآیاتنا انہم کانوا قوما عمین. مگر ان لوگوں نے ان کی تکذیب کی تو ہم نے نوح کو اور جو ان کے ساتھ کشتی میں سوار تھے ان کو تو بچا لیا، اور جن لوگوں نے ہماری آیتوں کو جھٹلایا تھا انہیں غرق کر دیا، کچھ شک نہیں کہ وہ اندھے لوگ تھے. سامعین کرام، سورہ
آراف آیت نمبر 65، وَإِلَىٰ عَادٍ أَخَاهُمْ هُودًا، اور عاد کی طرف ہم نے ان کے بھائی ہود علیہ السلام کو بھجوایا، قَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ، تو انہوں نے اپنی قوم کو کہا کہ اے میری قوم بندگی کرو اللہ کی، مالکم من الہ غیرو، کیونکہ اس کے سوا تمہارا کوئی معبود نہیں ہے، افلا تتقون، کیا تم تقوی کی روش اختیار نہیں کرتے، قال الملا الذین کفروا، کہا ان کی قوم کے سرداروں نے جو منکرین حق تھے، جو ان کی بات ماننے سے انکاری تھے، انا لنراک فی صفاحت، کہ ہم تم کو بے عقلی میں مبتلا سمجھتے ہیں، وَإِنَّا لَنَظُنُّكَ مِنَ الْكَاذِبِينَ، اور ہمیں گمان ہے کہ تم کہ آپ جھوٹے ہیں، قال یا قوم لیس بی صفاحت، انہوں نے کہا اے قوم میں بے عقلی میں مبتلا نہیں ہوں، ولکنی رسول من رب العالمین، لیکن میں رب العالمین کی طرف سے رسول ہوں، ابلغکم رسالات ربی، میں پہنچاتا ہوں تم کو اپنے رب کے پیغامات، وانا لکم ناصح امین، اور میں تمہارا ایسا خیر خواہ ہوں جس پر بھروسہ کیا جا سکتا ہے۔ سامعین کرام، سورہ آراف ہے اور اس کا بنیادی مضمون توحید رسالت، یعنی رسالت کے ذریعے توحید ہے، اور توحید کا یعنی توحید کا پیغام ہمیں اللہ کے رسول ہی پہنچاتے ہیں، یہ بات نوٹ کر لیں۔ بہرحال تمام دلائل کے بعد اللہ تعالیٰ نے چند قوموں کا تبصرہ، چند قوموں کا حال اللہ تعالیٰ بیان کر رہا ہے، اور اس میں اللہ تعالیٰ اپنی عادت مبارکہ بتا رہے ہیں کہ دیکھو اے لوگو، یعنی ہمارے لیے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ دیکھو میرا جو سلوک ہے قوم کے ساتھ وہ یہ ہے کہ میں ان کو توحید کی دعوت دیتا ہوں، اگر کوئی قوم نہیں مانتی تو میرا عذاب اس پر ثابت ہو جاتا ہے، ایک یعنی بنیادی بات یہ ہے۔ تو پھر عذاب کی اقسام ہیں، وہ اس کی پھر اپنی تفصیل ہے، لیکن یہ ہے کہ یہ جو بھی اقوام کا حال بیان ہو رہا ہے اللہ تعالیٰ نے ان کا حال یعنی نو، عاد، سمود وغیرہ، یہ تمام قوموں کو پھر ہلاک کر دیا گیا جب انہوں نے پیغمبر کی توحید کی دعوت کو قبول کرنے سے انکار کر دیا۔ اور اس میں تھوڑا سا غور فکر کی بات یہ ہے کہ عملی طور پہ ہم نے بھی اللہ تعالیٰ کی توحید سے منہ موڑ لیا ہے، اور دیکھیں میں آپ کو آسانی سے بتاتا ہوں اللہ تعالیٰ کی توفیق سے کہ توحید کیا ہے۔ توحید دراصل یہ ہے کہ انسان کو جب اللہ تعالیٰ دنیا میں بھجوائے ایک خاص مقصد کے لیے، اور دنیا کے آزمائش میں ڈالے، دنیا کے امتحان میں ڈالے، تو اس کی کامیابی کا واحد نقطہ توحید کا عملی طور پہ اقرار کرنا ہے۔ کیا کہا میں نے؟ توحید کا عملی طور پہ اقرار کرنا ہے، اور توحید یہ ہے کہ آپ زندگی اللہ کی مرضی سے گزاریں، زندگی اپنی مرضی سے نہ گزاریں بلکہ اللہ کی مرضی سے گزاریں، اللہ کے سامنے، اللہ کے حکم کے سامنے، اللہ کی ہدایت کے سامنے سر جھکا دیں، اور نبی جو کہ آپ کو اللہ کے جو اللہ کی رضا ہے یعنی دین اسلام، اس پر عملی طور پہ چل کے آپ کو ایک عملی نمونہ پیش کرتا ہے، تو آپ ان کے نمونے کی اتباع کریں۔ اولئک الذین ھدی اللہ فبہداہ مقتدی کا حکم آیا ہے قرآن میں، کہ یہ وہ لوگ ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے ہدایت دی ہے، تو تم انہی کے راستے پر چلو۔ تو بہرحال اس میں اگر آپ اس کو اپنے لیے سمجھتے ہیں ان واقعات کو، اور سمجھنا بھی چاہیے، اور یہ آپ کو میں بتا چکا ہوں کہ قرآن محض کوئی تاریخی واقعات کی کتاب نہیں ہے کہ جا بجا اس میں آپ کی تفنن تباہ کے لیے آپ کو اس میں واقعات بیان کیے جاتے ہیں، جیسے کہ آج کل بعض
دین کے مبلغین جو ہیں ہر بات میں ان کا کوئی واقعہ کسی کا بھی واقعہ شروع کر دیتے ہیں تاکہ عوام کی عوام اصل میں واقعات اور قصے کہانیوں میں زیادہ دلچسپی لیتے ہیں۔ ایک دفعہ کا واقعہ ہے، ایک دفعہ ایسا ہوا، میں ادھر گیا، میں ادھر گیا، ان میں واقعات میں آپ کو الجھا کے اپنا ٹائم وہ پورا کر لیتے ہیں، مقصد کوئی یعنی بنیادی بات نہیں ہوتی۔ بہرحال وہ ایک الگ مسئلہ ہے، لیکن میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ قرآن واقعات کی کتاب نہیں ہے کہ آپ کا دل لبھایا جائے ان واقعات سے، معاذ اللہ ایسی بات نہیں ہے۔ یہ یعنی اس میں نصیحت ہے، قرآن ایک نصیحت ہے، اس سے نصیحت لینی چاہیے۔ اور ہمارا مسئلہ یہ بن چکا ہے کہ ہم من حیث القوم قرآن سے نصیحت حاصل نہ کرتے ہیں، نہ حاصل کرنا چاہتے ہیں، کیونکہ وہ دنیا کے دھوکے میں جو بھی شخص مبتلا ہو گیا اس کے لیے قرآن میں کچھ بھی نہیں ہے۔ جیسا کہ آج ہم نے من حیث القوم اللہ تعالیٰ کی جو کتاب ہے اس سے اپنا رخ موڑ لیا ہے، اس کو ہم نے بالکل چھوڑ دیا ہے۔ یہ میں آپ کو کہتا رہتا ہوں۔ بہرحال آج نوح علیہ السلام کے بعد کی قوم تھی قوم عاد، یعنی نوح علیہ السلام کے بعد جو لوگ بچ گیا ہے ان کی آبادی بڑھی، تو ابتدا میں وہ نیک تھے اور آہستہ آہستہ جو ہے غفلت جو ہے ان پہ طاری ہوتی گئی اور یہ قوم مکمل غافل ہو گئی۔ دیکھیں غفلت یہ ہوتی ہے کہ آپ اللہ کو چھوڑ کے غیر کی مرضی سے زندگی گزارے، خواہ وہ آپ کا نفس ہو یا معاشرہ ہو یا آپ کے گمراہ آبا و اجداد ہوں، یہ سب جو ہے یہ غیر ہیں۔ پکارنا اللہ کو چاہیے، لیکن جب آپ غیر کو پکار لیتے ہیں تو یہ شرک ہے سامنے کرام، اس کی میں وضاحت کر چکا ہوں اسی صورت کے مضامین میں۔ بہرحال آج واقعہ ہے قوم عاد کا، ہود علیہ السلام ان کے لیے تشریف لائے اور ان کو وہی ایک نقطہ، جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ بندگی رب یہ ایک بنیادی نقطہ ہے جو ہر پیغمبر نے اپنی قوم کو پیش کیا ہے، یا قوم اعبد اللہ ما لکم من الہ غیرہ، اے میری قوم بندگی کرو اس اللہ کی جس کے سوا کوئی معبود نہیں ہے۔ یہ ایک بنیادی نقطہ ہے سامنے کرام جو اس وقت ہم نہیں سمجھ پا رہے اور ہماری یہ سمجھ میں نہیں آتا۔ ہم تو یہ نہیں دیکھیں لا الہ اس یہ کلمہ جو ہے یہ اگر آپ یہ دراصل کلمہ طیبہ کا دوسرا ورژن ہے، یہ جو پیغمبر کا جملہ ہے یا قوم عبد اللہ مالکم من الہ غیرہ، اگر اس کو ہم کلمہ طیبہ کے پہلے جز کے طور پہ پڑھیں تو یہ ہوگا کہ لا الہ الا اللہ، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے۔ اور ہم ایسے وقت میں رہ رہے ہیں کہ جہاں یعنی دین کی جو صحیح تعبیر ہے یا تشریح ہے نہ ہمارے سامنے کی جاتی ہے اور نہ ہم اس کے بارے میں سوچتے ہیں، فکر نہیں کرتے، سوچتے بھی نہیں ہیں، غور نہیں کرتے، عقل سے کام نہیں لیتے کہ بھئی یہ کلمے کا مطلب کیا ہے۔ اور وہ میں نے آپ کو بتا دیا سامنے کرم، کلمے کا مطلب یہ ہے کہ آپ زندگی اللہ کی مرضی سے گزاریں، اپنا سر اللہ کے حکم کے سامنے سر جھکا دیں۔ یہ بات اصل جو ہے بس یہی سارے دین کا خلاصہ ہے۔ تو بہرحال یہی بات جو ہے تمام پیغمبروں نے کہی ہے، ہود علیہ السلام نے اپنی قوم عاد کو یہی پیغام دیا کہ بھئی اللہ کی بندگی کرو کیونکہ اس کے علاوہ تمہارا کوئی دوسرا معبود نہیں ہے۔ افلا تتقون، کیا تم تقوی کی روش اختیار نہیں کرتے؟ کیا تم ناکامی سے بچنے کی کوشش نہیں کرتے؟ کیا تم اللہ کے عذاب سے بچنے کی کوشش نہیں کرتے؟ کیا تم اللہ تعالیٰ کی نافرمانی جو کہ نہیں کرنی چاہیے اس سے بچنے کی تم کوشش نہیں کرتے؟ تو بہرحال یہ بات قوم کو پسند نہیں آئی، جیسا کہ ہمیں پسند نہیں آج سامنے کرام، اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے۔ ہمیں اس وقت اللہ کے رسول کی دعوت جو کلمہ طیبہ کی ہے، قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا، کہ تم کہہ دو لا الہ الا اللہ تم کامیاب ہو جاؤ گے، تو یہ ہمیں دعوت پسند نہیں ہے۔
عملی طور پہ ہمیں پسند نہیں ہے، ورنہ زبان سے تو ہم دن میں شاید 100-200 مرتبہ پڑھ لیتے ہوں گے یا نہیں پڑھتے ہوں گے، وہ تو ایک الگ مسئلہ ہے نا. تو ہم دیکھیں، آج یہ میں نے ترجمہ تو آپ کو سنا دیا ہے کہ قوم نے پیغمبر کو کہا کہ تم، یعنی تمہاری عقل چلی گئی ہے، تم ایسی بات جو کر رہے ہو، اور وہ ہم عام اس میں کہتے ہیں بے وقوف. تو بعض یعنی بے وقوف لوگ جو باتیں کرتے ہیں تو جب وہ ثابت ہو جاتے ہیں تو کوئی ان کی بات پہ توجہ نہیں دیتا، بے وقوف کہ بھئی یہ تو بے وقوف ہے، بے وقوفی کی باتیں ہیں اور ادھر ادھر. تو بہرحال انہوں نے اپنے پیغمبر کو یہ الزام لگایا کہ تمہاری تو عقل، تم بے عقلی میں مبتلا ہو. اِنَّا لَنَرَاكَ فِي صَفَاهَةٍ، ہم تمہیں سمجھتے ہیں کہ تم بے عقل ہو. وَإِنَّا لَنَظُنَّكَ مِنَ الْكَاذِبِينَ، اور ہم گمان رکھتے ہیں کہ تم جھوٹوں میں سے ہو، جھوٹ بول رہے ہو، ایسی کوئی بات نہیں ہے. تو بہرحال یہ میں اس جملہ اس کے ساتھ یہ شامل کر دوں کہ آج ہم بھی، جو بھی ہمیں دعوت حق پیش کرتا ہے، ایک تو ہم اس کو بے وقوف سمجھتے ہیں کہ یہ جو ہے ہمیں پتہ نہیں کہاں کس زمانے کی بات بتا رہا ہے، لوگ کیا کر رہے ہیں، زمانہ کہاں پہنچ گیا ہے. یہ مجھے خود کہا گیا ہے، اور تم کیا بات کر رہے ہو، ایسے الفاظ جو ہے سننے کو ملتے ہیں. ظاہر ہے کہ میں تو آپ کو اللہ کی طرف دعوت دے رہا ہوں، اور ایک عام سا آدمی ہوں، مسلمانوں میں سے ایک فرد ہوں، اور لیکن دعوت اللہ تعالیٰ کی طرف دے رہا ہوں. تو بہت سے لوگ جو ہے وہ میری بات کو اہمیت نہیں دیتے، کیونکہ یعنی میں تو دعوت حق دے رہا ہوں، لیکن حق کی دعوت کو لوگ پسند نہیں کرتے. اور کون لوگ نہیں پسند کرتے، یہ بھی میں آپ کو بتا دوں، جو لوگ دنیا کے دھوکے میں مبتلا ہیں وہ اس قبیل کی باتوں کو پسند نہیں کرتے. زندگی صرف اللہ کے لیے خاص کر دینا، یا اللہ کے حکم کے سامنے سر جھکا دینا مکمل طور پہ، جسے وہ مکمل سرنڈر کہتے ہیں نا، تو یہ لوگ کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں ہم لوگ. تو یہ سوال و جواب جو ہو رہا ہے، یہ دراصل ہم اپنے پیغمبر سے کہہ رہے ہیں. ٹھیک ہے، زبان سے نہیں کہہ رہے، لیکن ہم اپنے عمل سے ایسا کہہ رہے ہیں، کیونکہ ہم پیغمبر کی دعوت پہ نہ ہم نے لبیک کہا ہے نہ لبیک کہنا چاہتے ہیں. اس بات پہ ذرا آپ غور کر لیں. تو خیر، پیغمبر نے کہا کہ نہیں، ایسی بات نہیں ہے جو تم کہہ رہے ہو. ولیکنی رسول من رب العالمین، میں تو رب العالمین کی طرف سے تمہیں بھجوایا گیا ہوں. ابلغکم رسالات، اچھا اب یہ ہے نا کہ یہ اللہ کا پیغام ہمیں پہنچائے گا کون، یہ انسان پہنچائے گا، یہ بات نوٹ کر لیں. آپ اپنے ذہن سے کوئی تصورات زندگی کے متعلق یا اس کی حقیقت کے متعلق یا کامیابی کے متعلق نہیں بنا سکتے، یہ بات نوٹ کر لیں. تو رب العالمین کی طرف سے رسول آئے گا اور وہ رب کا پیغام آپ کو پہنچائے گا. فمن اتقى واصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون، یہ ہم پڑھ چکے ہیں صاحب نکلا. بہرحال پیغمبر نے کہا ابلغکم رسالات ربی، میں پہنچا رہا ہوں، تمہیں پہنچاتا ہوں اپنے رب کے پیغامات، یعنی جو رب کا میسج ہے. میری اپنی کوئی حیثیت نہیں ہے سوائے اس کے کہ میں اللہ تعالیٰ کا ایک فرستادہ ہوں، پیغمبر ہوں، رسول ہوں، اور رب کے پیغام تمہیں پہنچا رہا ہوں. رب تمہیں چاہتا ہے اور تم سے یہ مطالبہ کرتا ہے کہ تم رب کی بندگی اختیار کر لو. وَأَنَا لَكُمْ نَاصِحٌ أَمِينٌ، اور میں تمہارا ناصح ہوں، خیر خواہ، یعنی میں تمہاری خیر خواہی چاہتا ہوں، میں تمہارا بدخواہ نہیں ہوں، اور امانت دار ہوں، یعنی تم مجھ پہ بھروسہ کر سکتے ہو، میری بات کو مان سکتے ہو. پیغمبر کی ساری تعلیم دیکھیں، پیغمبر شروع سے ہی ہدایت یافتہ ہوتا ہے، یہ بات نوٹ کر لیں. اور اس کی گزشتہ ساری زندگی اس کی صداقت، دیانت اور امانت پر شاہد ہوتی ہے. ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ لیں، امین، صادق الامین، یہ ان کا لقب تھا، یعنی دعوی نبوت سے پہلے سامنے کرا. تو بہرحال اوعجبتم،
کیا تم اس بات پہ تعجب ہوا ان جاکم ذکر من ربکم علی رجل منکم لینذرکم، کیا تمہیں اس بات پہ تعجب ہے کہ تمہارے پاس نصیحت آئی تمہارے رب کی طرف سے ایک انسان کے ذریعے جو تمہیں میں سے تھا تاکہ وہ تمہیں خبردار کرے؟ تو اس میں تعجب کی کیا بات ہے؟ انسان کو اللہ تعالیٰ نے ایک خاص مقصد کے لیے بنایا ہے، اور اس کی کامیابی کا راز اگر کوئی اسے بتائے تو یہ تو بڑی اچھی بات ہے۔ دیکھیں، منزل ہماری اللہ ہے، اگر اللہ کا راستہ کوئی بتائے یا اللہ تعالیٰ کی طرف دعوت دے اور وہ کہے کہ بھئی تم ٹھیک ہے میری پیروی کرو، میں بھی اللہ کے راستے پر ہوں، تو تم کامیاب ہو جاؤ گے، تو یہ تو بڑی اچھی بات ہے۔ اس شخص کو تو ہاتھوں ہاتھ لیا جانا چاہیے، لیکن عام طور پہ تمام پیغمبروں کو جھٹلایا گیا ہے عوام نے۔ بہرحال، تو وَاذْكُرُوا اِذْ جَعَلَكُمْ خُلَفَاءَ مِن بَعْدِ قَوْمِ نُوحٍ، اللہ تعالیٰ کے رسول فرماتے ہیں کہ دیکھو اللہ تعالیٰ کی وہ نعمت یاد کرو، بھول نہ جاؤ کہیں اس بات کو کہ تم سے پہلے جو ہے قوم نوح تھی اور وہ غرق ہو گئی، اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے تمہیں زمین میں جانشین اس کا بنایا اور تمہیں خوب وزادکم فی الخلق بسطتاً، اور تمہیں خوب جسمانی طاقت ادا کی۔ فاذکروا آلہ اللہ لعلکم تفلحون، تو اللہ تعالیٰ کی نعمت کو یاد کرو جو اس نے تم پہ کی ہے کہ اس نے تمہیں انسان بنایا، خوب مضبوط قوم بنایا، اب تم ایسا کرو کہ اللہ کی طرف متوجہ ہو جاؤ، زندگی اللہ کے لیے خاص کر دو اور صرف اللہ کی بندگی کرو۔ فاذکروا آلہ اللہ، اللہ کی نعمت، یعنی دیکھیں یا آلہ اللہ کی بات ہوئی ہے کہ تم اللہ کی نعمتوں کو یاد کرو۔ آج دیکھ لیں ہم، میں آپ سے مخاطب ہوں کہ میں آپ سے کہہ رہا ہوں کہ بھئی یہ ساری نعمتیں، یہ دنیا اللہ تعالیٰ نے آپ کے لیے آباد کی ہے، اور یعنی آپ ہمیں اللہ تعالیٰ نے ایک امتحان کا موقع عطا فرمایا ہے۔ امتحان ہونا بذات خود ایک نعمت کی بات ہے، یہ کوئی عذاب نہیں ہے، دنیا ایک امتحان ہے اور امتحان کے بعد ہی ہمیں کوئی مرتبہ مل سکتا ہے۔ دیکھیں، امتحان اس وقت ہوتا ہے کہ جب آپ آزادی دیں پڑھنے کی۔ اب کلاس میں بچہ ہے مثال کے طور پہ، تو وہ اس کو یہ آزادی ہے کہ وہ پڑھے یا نہ پڑھے، ہوم ورک کرے یا نہ کرے۔ اب یہ تو پھر اس کا جب نتیجہ ہوگا تو پھر دیکھا جائے گا کہ اس نے کیا کیا ہے۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا ہے یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ ولتنظر نفس ما قدمت لغد، اے ایمان والو اللہ کا تقوی اختیار کرو اور چاہیے تم میں سے ایک یہ دیکھے کہ وہ کل کے لیے کیا بھجوا رہا ہے۔ تو دیکھیں، اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو تو ہم جھٹلا نہیں سکتے۔ اللہ تعالیٰ نے ہم انسانوں کو جس ماحول میں پیدا کیا ہے، جو ہمیں طاقت دی ہے، جو نعمتیں ہیں، اس کی نعمتوں کو ہم استعمال کر رہے ہیں، کھا رہے ہیں، پی رہے ہیں، روز و شب گزار رہے ہیں، ایک خاص وقت تک یہ ایسا ہوتا رہے گا جب تک اللہ تعالیٰ چاہے گا، لیکن جب موت کا وقت آ جائے گا تو مہلت ختم ہو جائے گی، اس کے بعد نتائج شروع ہوں گے، اور جزوی طور پہ تو نتائج آپ کو دنیا کی زندگی بھی میں ملتے رہتے ہیں اور ابتدا ہو جاتی ہے۔ اگر آپ اللہ کے بندے ہیں تو آپ کی زندگی، آپ اللہ تعالیٰ کی رحمت کے سائے میں ہوں گے، اور اگر آپ شیطان اور نفس کے بندے ہیں تو آپ کی زندگی تنگ گزرے گی۔ تو یہ وہ جزوی نتائج جو ہیں آپ کو ملتے رہتے ہیں، جزوی نتائج، لیکن کامل نتیجہ جو ہے اس کا آغاز ہو جاتا ہے جب آپ کی آنکھیں بند ہو جاتی ہیں اور آپ رب کے حضور پیش ہو جاتے ہیں اور عالم آخرت میں چلے جاتے ہیں، تو وہاں سے نتائج کی ابتدا ہوتی ہے اور اختتام روز قیامت کے بعد، یعنی روز قیامت جب قائم ہوگی، اور تو پھر اللہ تعالیٰ نے اس کے بارے میں فرمایا ہے کہ فریق فی الجنت و فریق فی السعید، ایک ٹولی جو ہے وہ جنت میں ہوگی اور ایک ٹولی جو ہے وہ دوزخ میں ہوگی۔ اب یہاں اس میں تھوڑا سا مضمون یہ ہے کہ لعلکم تفلحون،
تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ۔ دیکھیں امتحان ہے، امتحان میں جس کو بھی ڈالا جائے گا یا جس کو موقع فراہم کیا جاتا ہے وہ تو یا فیل ہو جاتا ہے یا پاس ہو جاتا ہے۔ دنیا کا ایک امتحان ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے سارے کامیابی کے اسباب اور ذرائع، تھوڑی سی توجہ سامنے کر، کامیابی کی، ہماری کامیابی کی، روحانی کامیابی کے تمام اسباب و ذرائع ہمیں مہیا کر دیے ہیں، پھر ہمیں اختیار دے دیا ہے کہ بھئی یہ زندگی ہے، اس میں اب تمہاری مرضی ہے کہ تم شکر کرتے ہوئے گزار دو یا ناشکری میں زندگی گزار دو۔ اور یہاں میں بہت افسوس سے یہ بات کہہ رہا ہوں آپ کو کہ افسوس اس بات کا ہے کہ ہم لوگ تمام تقریباً مسلمان یہ ناشکری کی زندگی گزار رہے ہیں۔ شکر گزاری کی زندگی نہ کوئی گزار رہا ہے، حقیقی شکر گزاری جو ہے، اور نہ کوئی گزارنا چاہتا ہے۔ تو پھر تو یعنی ناکامی ہے، اس کے سوا تو کچھ بھی نہیں ہے۔ سامنے کرام، فَاسْكُرُوا آلَاءَ اللَّهِ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ، اللہ کی نعمتوں کو یاد کرو تاکہ تم فلاح پا جاؤ، کامیاب ہو جاؤ۔ اور یہاں رک کے میں آپ کو یہ ضرور کہوں گا کہ اللہ تعالیٰ کی جو نعمتیں ہیں، یا تو ہم اس کا شکریہ ادا کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے۔ اب دیکھیں شکریہ ادا کرنا کیا ہے، شکریہ، شکر گزار کون سے لوگ ہیں؟ وَقَلِيلٌ مِّنْ عِبَادِيَ الشَّكُورُ، اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میرے شکر گزار بندے بہت کم ہیں۔ اب سوال یہ ہے کہ شکر گزاری ہے کیا؟ دیکھیں اس کے معنی کوئی مشکل نہیں ہے، آسان بات ہے کہ اگر زندگی کو آپ بجا استعمال کر رہے ہیں، اگر اللہ کو آپ نے اپنی منزل یا مقصود حیات بنا لیا ہے، اور آپ اللہ کے راستے پر رواں دواں ہیں، اللہ کو آپ نے منزل بنا لیا، اللہ کا راستہ جو دین اسلام ہے، جو پیغمبر کا طریقہ ہے، اس راستے پر آپ چل رہے ہیں، تو اب یہ ہے کہ یہ آپ شکر گزار بندوں میں آپ کا نام لکھ دیا جائے گا۔ لیکن اگر آپ نے دنیا کو ترجیح دے دی اور دنیاوی کی زندگی کے دھوکے میں پڑ گئے، اب لا محالہ طور پہ آپ نے ہدایت سے آپ نے منہ موڑ لینا ہے، جس طرح کہ آج سامنے کرام ہم نے، اس میں کوئی دلائل کی ضرورت تو ہے نہیں، ہم نے تو قرآن سے رخ موڑ لیا، پھیر لیا ہے۔ تو فَاسْكُرُوا آلَاءَ اللَّهِ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ، تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ۔ انسان کو اللہ تعالیٰ نے ناکامی کے لیے نہیں بنایا سامنے کرام، انسان کو اللہ تعالیٰ نے کامیابی کے لیے بنایا ہے۔ کامیاب انسان وہ ہے کہ جو اللہ کو منزل بنا کے اللہ کے راستے پر چلے پیغمبر کے طریقے کے مطابق، یہ شخص جو ہیں یہ لوگ کامیاب ہوں گے۔ اور اگر ایسا نہ ہوا تو ناکامی مقدر ہے ہمارا سامنے کرام، قوم عاد کی طرح۔ اللہ، میں تلاوت کرتا ہوں سامنے کرام، میرے ساتھ دہرائیے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وَإِلَىٰ عَادٍ أَخَاهُمْ هُودًا قَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُمْ مِنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ ترجمہ سنا دیں۔ اور قوم عاد کے پاس ہم نے ان کے بھائی ہود علیہ السلام کو بھجوایا۔ قال یا قوم اعبدوا اللہ، انہوں نے کہا کہ اے میری قوم اللہ کی بندگی کرو، ما لکم من الہ غیرہ، کیونکہ اللہ کے سوا تمہارا کوئی معبود، مقصود اور محبوب نہیں ہے۔ افلا تتقون، کیا تم تقوی کی روش اپنانے کے لیے تیار نہیں ہو؟ قال الملأ الذین کفروا، کہا سرداروں نے ان کی قوم کے جو منکر حق تھے، انا لنراک فی سفاہت،
کہ ہم تمہیں دیکھتے ہیں کہ تم کم کہ تم بے عقل ہو وَإِنَّا لَنَظُنُّكَ مِنَ الْكَاذِبِينَ اور ہمیں گمان ہے کہ تم جھوٹے ہو. قَالَ يَا قَوْمِ لَيْسَ بِي سَفَاهَةٌ قوم نے پیغمبر نے کہا اے میری قوم میں بے عقلی میں مبتلا نہیں ہوں وَلَكِنِّي رَسُولٌ مِّن رَبِّ الْعَالَمِينَ بلکہ میں رب العالمین کی طرف سے رسول ہوں. ابلغکم رسالات ربی میں تمہیں اپنے رب کے پیغامات بھیجواتا ہوں. وانا لکم ناصح امین اور میں تمہارا ایسا خیر خواہ ہوں جس پر بھروسہ کیا جا سکتا ہے. اوعجبتم ان جاءکم ذکر من ربکم کیا تمہیں اس بات پہ تعجب ہے کہ آئی تمہارے پاس نصیحت تمہارے رب کی طرف سے. عَلَى رَجُلٍ مِّنْكُمْ لِيُنْزِرَكُمْ ایک ایسے آدمی پہ جو تمہی میں سے ہے تاکہ وہ تمہیں خبردار کرے. وَسْكُرُوا اس جعلکم خلفاء من بعد قوم نوح اور تم یاد کرو کہ اس نے تمہیں بنایا خلیفہ یعنی تمہیں جانشین بنایا قوم نوح کا. وزادکم فی الخلق بسطتاً اور تمہیں خوب جسمانی طور پہ مضبوط بنایا. فَاسْكُرُوا آلَاءَ اللَّهِ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ تو اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو یاد کرو یاد رکھو اس کا شکریہ ادا کرو تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ. اب ان آیت کی تلاوت اور ترجمہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا. وَإِلَىٰ عَادٍ أَخَاهُمْ هُودًا قَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُمْ مِنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ أَفَلَا تَتَّقُونَ اور اسی طرح قوم عاد کی طرف ان کے بھائی ہود کو بھیجا. انہوں نے کہا کہ بھائیو خدا ہی کی عبادت کرو اس کے سوا تمہارا کوئی معبود نہیں کیا تم ڈرتے نہیں. قال الملأ الذين كفروا من قومه إنا لنراك في سفاهة وإنا لنظنك من الكاذبين تو ان کی قوم کے سردار جو کافر تھے کہنے لگے کہ تم ہمیں احمق نظر آتے ہو اور ہم تمہیں جھوٹا خیال کرتے ہیں. قال يا قوم ليس بي سفاهة ولكني رسول من رب العالمين انہوں نے کہا کہ میری قوم مجھ میں حماقت کی کوئی بات نہیں ہے بلکہ میں رب العالمین کا پیغمبر ہوں. ابلغكم رسالات ربي وانا لكم ناصح امين میں تمہیں خدا کے پیغام پہنچاتا ہوں اور تمہارا امانت دار خیر خواہ ہوں. اوعجبتم ان جاءکم ذکر من ربکم علی رجل منکم لینذرکم واذکروا اذ جعلکم خلفاء من بعد قوم نوح وزادکم فی الخلق بسطة فاذکروا آلاء اللہ لعلکم تفلحون کیا تم کو اس بات سے تعجب ہوا ہے
کہ تم میں سے ایک شخص کے ہاتھ تمہارے پروردگار کی طرف سے تمہارے پاس نصیحت آئی تاکہ وہ تمہیں ڈرائے، اور یاد تو کرو جب اس نے تم کو قوم نوح کے بعد سردار بنایا اور تم کو پھیلاؤ زیادہ دیا، بس خدا کی نعمتوں کو یاد کرو تاکہ نجات حاصل کرو۔ سامعین کرام، اس کے ساتھ آج کے درس کا وقت اختتام کو پہنچا، اگلے درس میں انشاءاللہ ملاقات ہوگی۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ مولایا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم۔